ضرور سوچا تھا کہ یہ ڈرامہ ہوگا, اور لیکن مجھے اتنی یقین نہیں تھا کہ جلدی ڈرامہ ہوگا. وہ الطاف بھائی تو کم از کم 8 گھنٹے 6 گھنٹے ٹائم میں ڈرامے میں لگاتے تھے, لیکن یہ تو 2 گھنٹے 1 گھنٹے میں ڈرامہ, اور وہی اسٹائل, وہی رونا, وہی دھونا. نہیں بھائی, نہیں نہیں نہیں, جب بھائی آئے نا تو دیکھیں گڑبڑ ہے. بھائی جب استعمال ہو تو گڑبڑ ہے. یہ بھی سوچ رہا ہے.